अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नबील रज़ा और आप देख रहे हैं लग्जरियस मार्केटिंग। नाज़रीन, रावलपिंडी और इस्लामाबाद के आसपास मौजूद हाउसिंग सोसाइटीज़ इस वक्त नहायत मुश्किल दौर से गुजर रही हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ब्लूवर्ल्ड सिटी के ख़िलाफ़ हुए RDA के ऑपरेशन के ऊपर, ब्लूवर्ल्ड सिटी इंतज़ामिया के रद्द-ए-अमल और लग्जरियस मार्केटिंग इस क्रिटिकल टाइम में ब्लूवर्ल्ड सिटी के बारे में क्या मौक़िफ़ रखता है, RDA के बारे में क्या मौक़िफ़ रखता है और अपने क्लाइंट्स को क्या पैगाम देना चाहेगा। तो कंप्लीट वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नाज़रीन, किसी भी ताल्लुक़ का तकाज़ा ये होता है कि आप अच्छे दिनों में तो साथ रहें ही, लेकिन मुश्किल टाइम में आप शाना बशाना खड़े हों। ऐसी सूरत हाल में आपको मालूम होता है कि कौन आपका कितना अपना है और कौन सिर्फ महज खोखले दावे करने में लगा था। वीडियो का आगाज़ करने से पहले मैं एक बात क्लियर करना चाहूँगा कि लग्जरियस मार्केटिंग या मेरी ज़ात के लिए तमाम इदारे काबिल एहतराम हैं। हम रूल ऑफ़ लॉ पे यकीन रखते हैं और हम चाहते हैं कि कानून की हुक्मरानी भी हो और कानून की पासदारी भी हो। और अगर कोई भी किसी भी किस्म की इल्लीगल एक्टिविटी में पाया जाता है या इल्लीगल हरकत कर रहा होता है या किसी भी गैर कानूनी काम में मुलव्विस होता है, तो उसके ख़िलाफ़ एक्शन लेना बिल्कुल जायज़ है। लेकिन जहाँ पर मामला आ जाए पब्लिक इंटरेस्ट का, जहाँ पर जवाज़ मौजूद हों, जहाँ पर सबूत मौजूद हों कि अगला बंदा किस कदर सच्चा है, अगला बंदा किस कदर कोशिश कर रहा है, किस कदर काविश कर रहा है, तो ऐसी सूरत हाल में आप हक़ाइक़ को भी नहीं जुटला सकते। ब्लूवर्ल्ड सिटी पाकिस्तान का सबसे बड़ा हाउसिंग प्रोजेक्ट है। एक ऐसा प्रोजेक्ट कि जिसके पास 2.5 लाख कैनाल से ज़्यादा का रकबा मौजूद है और ये दावा ब्लूवर्ल्ड सिटी इंतज़ामिया की जानिब से देखने को मिलता है। ब्लूवर्ल्ड सिटी इंतज़ामिया हमेशा से कोशिश करती रही है कि अपने क्लाइंट्स को इंगेज रखे, अपने क्लाइंट्स को फैसिलिटेट करे, अपने क्लाइंट्स को अच्छे से अच्छे ऑप्शंस फराहम करे, इन्वेस्टमेंट के भी, सैर व सियाहत के भी, ताकि लोग उनके साथ जुड़ते रहें। और यही वजह है कि ब्लूवर्ल्ड सिटी एक ऐसा प्रोजेक्ट है कि जिसको दुनिया भर में जाना जाता है और दुनिया भर से लोग इस प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के ख्वाहां हैं और इन्वेस्ट कर रहे हैं। और इस सारी सूरत हाल में ऑब्वियसली क्लाइंट्स किस कदर इनसिक्योर फील कर रहे हैं, उसको टैकल करना, उसको मैनेज करना, उसको आंसर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ऐसे में RDA की एक्टिविटीज़ काबिल तारीफ़ भी हैं, क्योंकि रियासत और रियासती इदारों की ये ज़िम्मेदारी है कि अपने शहरियों को और अपने बासियों को ऐसे तमाम फ्रॉड प्रोजेक्ट्स, फेक प्रोजेक्ट्स और इलीगल प्रोजेक्ट से दूर रखे कि जहाँ उनकी सरमायाकारी डूबने का ख़तरा हो। लेकिन वहीं रियासती इदारों की ये भी ज़िम्मेदारी है कि उनके शहरी जिन प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट कर रहे हैं, जिन प्रोजेक्ट्स पे ट्रस्ट कर रहे हैं, जिन डेवलपर्स पे ट्रस्ट कर रहे हैं, और वो डेवलपर्स भी आपके साथ हर किस्म का ताउन करने को तैयार हैं, ना सिर्फ लीगल ग्राउंड के ऊपर बल्कि इसके अलावा भी जितने ग्राउंड्स होते हैं, अपने अड़ोस पड़ोस में मौजूद तमाम प्रोजेक्ट्स के साथ वो हाथ मिलाने को तैयार हैं। बैरिया टाउन के साथ हाथ मिलाने को तैयार हैं, कैपिटल के साथ हाथ मिलाने को तैयार हैं, DHA को बाहें खोल के और खुले दिल के साथ वेलकम करने को तैयार हैं। इसके अलावा तमाम शराफिया, तमाम हुक्मरान तबके, तमाम किस्म के इंतज़ामी इदारों के साथ हर तरह के ताउन को तैयार हैं, हर किस्म की डॉक्यूमेंटेशन करने को तैयार हैं और आपको मिन्नतें और समाजतें कर रहे हैं और कस्में उठा उठा कर कह रहे हैं कि हम तैयार हैं, हमें डेवलप करने दें, हम चाहते हैं कि हम लोगों को डिलीवर करें, हमें मौका दें। वो चाहते हैं कि वो पाकिस्तान को और इस खित्ते को आगे लेके बढ़ें। लेकिन अगर रियासती इदारे ये ज़िद बना लें कि उन्हें ना तो NOC फराहम करना है, ना ही फैसिलिटेट करना है, तो ऐसे में आई थिंक ना तो रियासती इदारों का नुकसान होगा, ना ही उस प्रोजेक्ट के मालकान या डेवलपर्स का नुकसान होगा। अगर नुकसान होगा तो वो एक आम शहरी का होगा। तो ऐसे में आई थिंक होश के नाखून लेने चाहिए तमाम इदारों को, जब आपको डेवलपर्स मिन्नतें समाजतें करके कह रहा है। हालांकि डेवलपर के लिए ये बड़ी ईजी बात है कि आप डेवलपर के ख़िलाफ़ एक्शन लें, डेवलपर अपना गेट गिरवाए, अपनी बिल्डिंग गिरवाए, अपना प्रोजेक्ट बस मलिया मेट करे, अपने हाथ समेटे और आवाम को सिंपली कह दे कि देखें जी, मुझे इन्होंने डिलीवर नहीं करने दिया या ये मुझे काम करने नहीं दे रहे, तो इस वजह से मैं काम ख़त्म कर रहा हूँ, ये काम मैं रोक रहा हूँ। तो ज़िम्मेदार एंड ऑफ द डे कौन बनेगा? इदारे बनेंगे। उन तमाम मिन्नतों, समाजतों को, उन तमाम कोशिशों को, उन तमाम काविशों को सपोर्ट करनी चाहिए जो ब्लूवर्ल्ड सिटी इंतज़ामिया, ब्लूवर्ल्ड सिटी के मालिकान की जानिब से देखने को मिल रही हैं। वो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में, वो अपने वीडियो पैगामात में, वो अपनी तकारीर में हर पॉइंट पे हर तरह के ताउन को यकीनी बनाने का, मतलब ये कहना आसान है,
صرف دعوے نہیں کر رہے، وہ قسمیں اٹھا کر آپ کو ایک بات کر رہے ہیں کہ آپ انہیں موقع دیں، آپ ان کے ساتھ بیٹھیں، آپ ان کے ساتھ گفت و شنید کریں، آپ ان کو بتائیں کہ کیا راستہ پاسبل ہے، آپ ان کو بتائیں کہ کیا وے آؤٹ ہے اس سب سے نکلنے کا۔ اگر کسی کا آپ نے NOC انڈر پروسیس رکھا ہوا ہے، آپ نے ابھی تک ایشو نہیں کیا، فائنل اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی، تو بتائیے کہ کیا لیگیلٹیز ہیں کہ جو ان کو پوری کرنی ہے۔ اس کے علاوہ جب ایک پروجیکٹ کے نام پہ اتنی زمین ہے، وہ ڈیولپمنٹ کرنا جانتے ہیں، وہ ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں، لوگ ان پہ ٹرسٹ کر رہے ہیں، تو ایسے میں آئی تھنک کوئی جواز رہ نہیں جاتا کہ آپ اس پروجیکٹ کو یا اس ہاؤسنگ سوسائٹی کو فیسیلیٹیٹ نہ کریں وداؤٹ اینی ڈاؤٹ۔ اور آبویسلی بلو ورلڈ سٹی از اے میگا پروجیکٹ، اس کو پاکستان کا سب سے بڑا پروجیکٹ کلیم کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے، سمجھا جاتا ہے، بہت سارے لوگ اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ اور اگر آپ اس ایکسٹریم پوائنٹ پہ پہنچ جاتے ہیں کہ جہاں پر آ کے آپ کو ڈیمولش کرنی ہے چیزیں، آپ کو آ کے ملیا میٹ کر دینا ہے یا مسمار کر دینا ہے، تو اس میں کسی ہاؤسنگ پروجیکٹ کے مالکان کا نقصان تو شاید اتنا نہ ہو، یا ادارے کا تو شاید بالکل نہ ہو، لیکن نقصان ہوگا تو عام عوام کا ہوگا، اس پروجیکٹ کے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کا ہوگا۔ اور جس طریقے سے پاکستان کی فائنینشیل کنڈیشن چل رہی ہے، اکانومی جس طریقے سے برے حال میں ہے، اگر آپ کا ایک سیکٹر جو تھوڑا بہت اچھا چل رہا تھا، آپ اس کے اوپر بھی اس طریقے سے حملہ آور ہوں گے یا اس طریقے سے آپ اٹیک کریں گے، تو میرا نہیں خیال کہ یہاں پر بھی کوئی خیر خواہ رہ جائے گا ان تمام اداروں کا کہ جن کو یہ ذمہ داری سونپی گئی ہے کہ وہ عوام کی انویسٹمنٹ کو سیکیور کرے، کیونکہ اس طریقے سے وہ اپنے ہاتھوں سے خود عوام کو اس پوائنٹ پہ پہنچا رہے ہیں کہ جہاں ان کی انویسٹمنٹ ضائع ہونے کا امکان بہت زیادہ ہوگا۔ اور اس میں سب سے زیادہ قصوروار آبویسلی عوام سے بھی زیادہ قصوروار، کیونکہ عوام تو جب بھی کرتی ہے سوچ سمجھ کے کرتی ہے، چیزیں دیکھ بھال کے کرتی ہے، اور یہ وہ دور ہے کہ جس میں ہر شخص سیانا ہے، ہر شخص سمجھدار ہے۔ کوئی بھی شخص تب تک کسی بھی پروجیکٹ میں انویسٹ نہیں کرتا جب تک اس کو حقائق معلوم نہ ہو۔ اور ایک پروجیکٹ جو اتنی لینڈ لے کر بیٹھا ہوا ہے اور وہ بار بار آپ کو گزارش کر رہا ہے، آپ کو درخواست کر رہا ہے، آپ کے آگے اپنی عرضی رکھ رہا ہے، تو آئی تھنک بنتا ہے کہ ایسے پروجیکٹ کو آپ فیسیلیٹیٹ کریں۔ اور لگژریس مارکیٹنگ بھی اپنے تمام کلائنٹس کو اس کرٹیکل ٹائم میں یہ پیغام دینا چاہے گی کہ پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے، تمام معاملات کا حل نکل آتا ہے۔ اور ہم جانتے ہیں کہ ہمارے ادارے بھی کبھی نہیں چاہیں گے کہ کسی بھی ایک شہری کا کوئی نقصان ہو، ہماری انتظامیہ کبھی نہیں چاہے گی، ہمارے عہدیداران کبھی نہیں چاہیں گے کہ کسی بھی شہری کا ایک بھی روپیہ ڈوبے۔ اور اسی طریقے سے بلو ورلڈ سٹی کا بھی عزم ہے کہ بلو ورلڈ سٹی بھی نہیں چاہے گا کہ کسی بھی کلائنٹ کو کسی قسم کا نقصان ہو، مارکیٹ میں کوئی بھی فلکچویشن اس طرح کی آئے یا کوئی بھی ایسا ڈاؤن فال آئے کہ جس کی وجہ سے کسی کا بھی ایک بھی روپیہ ڈوبے۔ تو ہمیں مکمل اعتماد ہے ہمارے اداروں کے اوپر، اور ہم توقع کرتے ہیں، بلکہ ہم یقین اور دعوے کے ساتھ کہتے ہیں کہ ہمارے ادارے وہ تمام ایفرٹس کریں گے، وہ تمام پاسبل وے آؤٹس نکالیں گے کہ جس کے ذریعے عوام کی انویسٹمنٹ سیکیور رہے، جس کے ذریعے عوام اپنے پیسے کو دگنا 3 گنا کر سکیں اور اپنے بچوں کو اچھے پلاٹس اور اچھے گھر مہیا کر سکیں، کہ جس طریقے کے انہوں نے سپنے یا خواب دیکھے ہیں۔ اسی طریقے سے ہم بلو ورلڈ سٹی پر بھی مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہیں کہ وہ اپنی باتوں کو اپنے عمل کے ذریعے ثابت کریں گے، عمل کے ذریعے کر کے دکھائیں گے، اداروں کے ساتھ بیٹھیں گے اور اس کا کوئی نہ کوئی حل نکالیں گے۔ لگژریس مارکیٹنگ اپنے تمام کلائنٹس کو اس تسلی کے ساتھ، اس دعا کے ساتھ اور اس عزم کے ساتھ اللہ حافظ کہنا چاہے گا کہ انشاءاللہ یہ تمام چیزیں سارٹ آؤٹ ہوں گی۔ اور اس کے علاوہ بھی جتنے بھی پروجیکٹس راولپنڈی اور اسلام آباد کے آس پاس موجود ہیں جو واقعی میں اپنے پروجیکٹ کو ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں، ان تمام پروجیکٹس کے لیے اور ان کے کلائنٹس کے لیے ہم نیک تمنائیں اور نیک خواہشات کے ساتھ اجازت چاہیں گے، اور ہم دعا کریں گے، اور ہم اس چیز کی خواہش رکھتے ہیں کہ کسی کا بھی ایک بھی روپیہ نہ ڈوبے، بھلے وہ ہمارا کلائنٹ ہے یا اس پروجیکٹ کا کلائنٹ ہے کہ جس کو ہم ڈیل کر رہے ہیں، جس کے ہم آتھورائز ہیں۔ کیونکہ پیسے جوڑنا اور اپنی جیب سے کس طریقے سے آپ سیونگ کرتے ہیں، اپنا پیٹ کاٹ کر، اپنے بچوں کا پیٹ کاٹ کر، ایک شاید مڈل کلاس بندہ ہی سمجھ سکتا ہے۔ تو اس ساری کرٹیکل کنڈیشن میں ہماری تمام تر دعائیں اپنے تمام کلائنٹس کے ساتھ ہیں، ان کی انویسٹمنٹ کے ساتھ ہیں۔ ہم ان کو اس چیز کی تسلی دینا چاہیں گے کہ پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں، انشاءاللہ بہت جلد بہت اچھے آپشنز مل جائیں گے، بہت اچھے راستے مل جائیں گے، اور یہ ساری چیزیں، یہ سارے بادل چھٹ جائیں گے، اور ہم اپنے اداروں سے یہ توقع باندھیں گے کہ وہ ایسے راستے فراہم کریں گے پروجیکٹس کو کہ جس کے ذریعے وہ تمام لیگلٹیز کو پورا کرتے ہوئے، تمام لیگل راستوں سے گزرتے ہوئے، اپنے ڈاکومنٹس کو پورا کرتے ہوئے، تمام ریکوائرمنٹس کو پورا کرتے ہوئے، تمام SOPs کو فالو کرتے ہوئے
NOC حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگ کا بہت سارا خیال رکھیے. اس کریٹیکل ٹائم میں جس میں آنکھوں کی ایک بیماری آئی ہوئی ہے اس سے بھی اپنے آپ کو محفوظ رکھیے, اپنے بچوں کو محفوظ رکھیے, اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بھی بہت سارا خیال رکھیے. ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے, ہمارے فیس بک پیج کو فالو کیجیے. شکریہ. اللہ حافظ.